वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें इस खबर के साथ कि वजीर आजम शहबाज शरीफ ने वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी से मुलाकात की है, जिसमें सूबे में अमन अमान, सिक्योरिटी सूरत हाल, वादी तीरा के हालात और दीगर अहम उमूर पर तफसीली गुफ्तगू हुई है। जराये के मुताबिक मुलाकात में वफाक की जानिब से सूबे को वाजिबात की अदायगी और खैबर पख्तूनख्वा की माली जरूरियात पर भी बातचीत की गई। मुशीर खजाना खैबर पख्तूनख्वा मुजम्मिल असलम भी इस इजलास में शरीक थे। वज़ीर आज़म ने सुहेल आफरीदी को मुलाकात के लिए मदऊ किया था, जिसका मकसद सूबे में अमन अमान की सूरत हाल का जायजा लेना और ताउन के नए मौके तलाश करना था। आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर काज़ाकिस्तान के सदर कासिम जोमार्त तोक़ाफ कल पहले 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर इस्लामाबाद पहुंचेंगे। वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक काज़ाकिस्तान के सदर कासिम जोमार्त तोक़ाफ 3 और 4 फरवरी 2026 को पाकिस्तान का पहला सरकारी दौरा करेंगे। इनके हमरा आला सतह का वफ़द भी होगा, जिसमें काबीना के सीनियर वज़रा, आला हुकाम शामिल होंगे। दौरे के दौरान काज़ाकिस्तान के सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी से मुलाकात करेंगे। उनकी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात होगी, जबकि मेहमान सदर का पाकिस्तान काज़ाकिस्तान बिजनेस फोरम से खिताब भी मुतवक्के है। ये दौरा दोनों ममालिक के 2 तरफा ताल्लुकात का जामे जायजा लेने, ताउन के लिए नए मौके पर तबादला ख्याल करने, बिलखुसूस तिजारत, लॉजिस्टिक, इलाकाई और अवामी रवाबित के शोबों में पेशरफ्त के इम्कानात पर गुफ्तगू का मौका फराहम करेगा। इसके साथ साथ इलाकाई और आलमी फोरम्स पर ताउन पर भी बातचीत मुतवक्के। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने गवर्नमेंट गर्ल्स एंड बॉयज प्राइमरी, सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी स्कूल चैंसर गोट में 5 साल से कम उम्र बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने के साथ नई इंसदादे पोलियो मुहिम का बाज़ाबिता आगाज कर दिया है। ये मुहिम आज से शुरू होकर 8 फरवरी तक जारी रहेगी। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने इंसदादे पोलियो मुहिम के इफ्तिताह के बाद तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि पोलियो से पाक सिंध हमारा अज़्म और मुश्तरका जिम्मेदारी है। उन्होंने जोर दिया कि पोलियो के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर सख्ती से अमल होगा और वालिदैन अपने बच्चों को 2 कतरे लाजमी पिलाएं ताकि वो बीमारी से महफूज रहें। उन्होंने मजीद कहा कि पूरी दुनिया में सिर्फ पाकिस्तान और अफगानिस्तान में पोलियो का मोजी मर्ज पाया जाता है और इस बीमारी पर काबू पाने के लिए वायरस को जड़ से खत्म करना जरूरी है। वज़ीर आला सिंध ने स्कूल के बच्चों से कहा कि वो इंसदादे पोलियो मुहिम में हमारे सफीर बने और इस अहम कौमी मुहिम में भरपूर ताउन करें। इस मौके पर वज़ीर आला सिंध ने स्कूल का दौरा भी किया और तलबा और असातिज़ा से बातचीत की। स्कूल के बच्चों ने उनकी तकरीर के बाद तालियों से खुशी और हौसला अफजाई का इजहार किया। वज़ीर आला ने कहा कि पोलियो के 2 कतरे बच्चों को बीमारी से महफूज रख सकते हैं और वालिदैन और कम्युनिटी के ताउन इस मुहिम की कामयाबी के लिए नागुज़ार। मुल्क भर में पोलियो के खिलाफ कौमी मुहिम का बाकायदा आगाज, जिसका मकसद 4 करोड़ 50 लाख से ज्यादा बच्चों को इस मोजी मर्ज से महफूज बनाना है। 4 लाख से ज्यादा पोलियो वर्कर्स घर घर जाकर 5 साल से कम उम्र बच्चों को पोलियो से बचाव के खतरे पिलाएंगे। हुकाम के मुताबिक मुहिम को मौसर बनाने के लिए सिक्योरिटी मॉनिटरिंग के खुसूसी इंतजामात हैं। मुतालिका हुकाम का कहना है गुज़िश्ता बरसों में पाकिस्तान ने पोलियो के खात्मे की जद्दोजहद में नुमाया पेशरफ्त की, ताहम वायरस के मुकम्मल खात्मे के लिए वालिदैन का ताउन इंतहाई जरूरी है। कौमी इंसदादे पोलियो मुहिम वज़ीर आज़म की फोकल पर्सन बराए इंसदादे पोलियो आयशा रज़ा ने प्रेस ब्रीफिंग में कहा, पोलियो का खात्मा मीडिया के ताउन के बगैर नहीं चल सकता। उन्होंने कहा कि साल की पहले पोलियो मुहिम से पाकिस्तान पोलियो के खात्मे के आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुका। उन्होंने कहा पोलियो के पिछले साल 31 केसेस रजिस्टर्ड हुए थे, जिसमें ज्यादा तादाद केपी की है। कराची के बाज़ इलाकों में अभी मुश्किलात का सामना है, ताहम बलूचिस्तान में गुज़िश्ता 14 माह से पोलियो का कोई केस सामने नहीं। कराची शहर में मुमकिना एहतजाज, हंगामा आराई और हाईवे और अहम शाहराहों को ब्लॉक करने के खतरे के पेश नज़र महकमे दाखिला ने MPO कानून के तहत 180 अफराद को 30 दिन के लिए नजरबंद करने का फैसला किया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक फहरिस्त में शामिल अफराद रास्ते बंद करने, धरना देने और अमन व अमान खराब करने के खतरे के हामिल हैं, जिससे अवाम जान माल को खतरा लाहक हो सकता है। सबसे ज्यादा गिरफ्तारियां ईस्ट जोन से हुई हैं, जहां 51 अफराद को हिरासत में लिया गया। वेस्ट जोन 30, सेंट्रल जोन 24, केमाड़ी 23, कोरंगी 22, साउथ 10, मलिर 9 और सिटी डिस्ट्रिक्ट में 11 अफराद को हिरासत में लिया गया है। तमाम गिरफ्तार अफराद को मलिर जेल मुंतकिल किया गया। महकमे दाखिला के नोटिफिकेशन में कहा गया है कि ये इकदाम शहर में अमन व अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाने के लिए किया गया है और शहरियों की हिफाजत अव्वलीन तरजीह। कराची के इलाके शाह लतीफ में कार चोरी का वाकया, 2 रोज कबल नामालूम मुलजिमान की जानिब से कार चोरी वारदात की CCTV फुटेज मंजर आम पर। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा ज़ीशान मलिक से। जी ज़ीशान। जी बिल्कुल, कराची के इलाके शाह लतीफ टाउन में सेक्टर 17B में 2 रोज कबल जो है वो शहरी की कार चोरी हो गई थी। कार चोरी की वारदात की जो CCTV फुटेज है वो मंजर आम पर आ गई है। मुतासरा शहरी शुबान ने कार चोरी की दरख्वास्त शाह लतीफ टाउन थाने में जमा करवा दी है।
कार चोरी की सीसीटीवी फुटेज में मुलजमान को कार को ले जाते हुए वाज़ह तौर पर देखा जा सकता है। शहरी कार के साथ मोटरसाइकिल पर जो मोटरसाइकिल सवार दो मशकूक अफराद भी देखे जा रहे हैं। सीसीटीवी फुटेज की मदद से पुलिस का कहना है कि कार की तलाश भी की जा रही है और मुलजमान की जो निशानदेही है उसके लिए भी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। वाज़ह है कि 2 रोज कबल शाह लतीफ टाउन के सेक्टर 17B में जो है वो कार चोरी की वारदात पेश आई थी, जिसके बाद शहरी ने वो जो कानूनी कार्रवाई के लिए थाने में दरख्वास्त जमा करवा दी। बहुत शुक्रिया ज़ीशान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि आबी ज़खायर का तहफ़्फ़ुज़ कौमी, माहौलियाती और समाजी फलाह के लिए नागुज़ीर है। दुनिया के आबी ज़खायर के आलमी दिन की मुनासिबत से अपने पैगाम में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि ये दिन पाकिस्तान और अक़वाम आलम को आबी ज़खायर के देरपा तहफ़्फ़ुज़ और मुअस्सर इंतज़ाम के अज़्म के अदा का मौका फ़राहम करता है। उन्होंने कहा कि इस साल ये आलमी दिन आबी ज़खायर और रिवायती इल्म, सकाफ़ती विरसे की पासदारी की नहायत मौजू उन्वान के तहत नुमाया जा रहा है, जो हमें आबी ज़खायर के सकाफती पस मंज़र और उनकी अहमियत की याद दहानी कराता है। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान 1971 के आबी ज़खायर के आलमी मुआहदे का रुकन है, जिसके तहत नोए इंसानी के लिए आबी ज़खायर के इस्तेमाल और उनके वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ को उजागर किया जाता है। ये आलमी दिन इसी मुआहदे की याद दहानी के तौर पर मनाया जाता है कि शहबाज शरीफ ने कहा कि काबिल भरोसा आबी ज़खायर किसी भी मुल्क के लिए शदीद माहौलियाती और मुआशी मसाइल से नबर्दाज़मा होने में कलीदी किरदार अदा करने के साथ साथ खुश्क साली, सैलाब और शदीद मौसमियाती तगीर से बचाव में मददगार साबित होते हैं। DGSPR की यूनिवर्सिटी ऑफ तुर्बत आमद पर असातिज़ा, फैकल्टी मेंबरान, तलबा ने पुरतपाक खैर मकदम किया। DGSPR ने यूनिवर्सिटी के साथ साथ तलबा के साथ खुसूसी नशिस्त में शिरकत की। कौमी सलामती, मुल्क को दरपेश अहम चैलेंजेस पर गुफ्तगू की। नशिस्त के दौरान DGSPR ने नौजवानों के किरदार, मुस्बत बयानी की अहमियत पर जोर दिया। असातिज़ा तलबा ने मुसल्लह अफवाज के साथ मिलकर कौमी सलामती को दरपेश खतरात के खिलाफ मुत्तहिद होकर मुकाबला करने के अज़म का इजहार किया। इस मौके पर असातिज़ा का कहना था कि DGSPR के साथ नशिस्त नहायत मालूमाती रही। ऐसी मुलाकातें तलबा की फ़िक्री तरबियत में अहम किरदार अदा करती हैं। पाकिस्तान का मुस्तक़बिल नौजवान नस्ल से वाबस्ता है। तलबा ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा, DGSPR के साथ नशिस्त से उन्हें बहुत कुछ सीखने को मिला और नशिस्त के अख्तिताम पर शुरा ने कौमी यकजहती, शऊर की बेदारी, मुस्बत बयानी के फ़रोग़ के लिए मुश्तरका जदोजहद की ज़रूरत पर इत्तफ़ाक़ किया। इस्लामी ममालिक के फ़ौजी इंसदादी दहशतगर्दी इत्तेहाद का पाकिस्तान का तारीख़ी दौरा आज से शुरू हो गया है। सऊदी सेक्रेटरी जनरल की क़यादत में 43 इस्लामी ममालिक पर मुश्तमिल इंसदादी दहशतगर्दी कोalition दहशतगर्दी के खिलाफ मुश्तरका इक़दामात और बाहमी ताउन को मजबूत बनाने के मकसद से 2 से 8 फरवरी पाकिस्तान का दौरा कर रही है। इस्लामिक मिलिट्री काउंटर टेररिज्म कोalition का 17 रुकनी वफ़द पाकिस्तान में इंसदादी दहशतगर्दी से मुतालिक एक खुसूसी तरबियती प्रोग्राम का इफ्तिताह करेगा। इस तरबियती प्रोग्राम के जरिए दहशतगर्दी के खिलाफ जदीद तरीन हिकमत अमलियों, पेशा वराना महारतों और मुश्तरका ऑपरेशनल सलाहियतों को फ़रोग़ दिया जाएगा। सऊदी वफ़द का ये दौरा पाकिस्तान और इस्लामी दुनिया के दरमियान दहशतगर्दी के खिलाफ मजबूत इत्तेहाद और करीबी फ़ौजी ताउन की अलामत करार दिया जा रहा है, जबकि माहिरीन के मुताबिक इंसदादी दहशतगर्दी के हवाले से पाकिस्तान के तजर्बे और पेशा वराना सलाहियतों की बायस इस्लामी दुनिया की नज़रें एक बार फिर पाकिस्तान की तरफ SIFC की मुआवनत और ग्रीन कॉर्पोरेट लाइफ स्टॉक इनिशिएटिव के तहत पाकिस्तान के लाइफ स्टॉक और डेयरी सेक्टर को जदीद खतूत पर इस्तवार करने के लिए मौसर इक़दाम किए जा रहे हैं। SIFC पाकिस्तान के लाइफ स्टॉक शोबे में जदीद टेक्नोलॉजी और कारोबारी मॉडल्स मुतारिफ कराने में अहम किरदार अदा कर रहा है। ग्रीन कॉर्पोरेट लाइफ स्टॉक इनिशिएटिव के तहत जदीद ब्रांडिंग टेक्नोलॉजी, जीनियाती बेहतरी और मुख्तलिफ तरबियती प्रोग्राम शुरू किए गए, जबकि अमरीका, ब्राज़ील से आला नस्ल के मवेशी पाकिस्तान दरामद किए जा चुके। इसके साथ फोन ग्रुप की जानिब से जदीद लाइफ स्टॉक टेक्नोलॉजी मुतारिफ कराए जाने से दूध गोश्त की पैदावारी सलाहियत में नुमाया इजाफा हुआ। लम्स ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव से वाबस्ता फजील अरशद के मुताबिक ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव ज़राई इनकलाब के फ़रोग़, दूध गोश्त की पैदावार बढ़ाने के लिए काम कर रहा है। हेड ऑफ मीट प्रोसेसिंग एंड एक्सपोर्ट नवीद इकबाल का कहना है, SIFC की हिकमत अमली से मीट एक्सपोर्ट 9 से बढ़कर 13 ममालिक तक पहुँच गई, जिससे आलमी मंडी में पाकिस्तान की तिजारती साख मजबूत हुई और मुस्तक़बिल में फॉरेन एक्सचेंज और रोजगार के मज़ीद मौक़े। अफगान तालिबान रजीम का नया फौजदारी ज़ाब्ता किसी कानूनी दस्तावेज़ात के बजाय मुनज़्ज़म जबर, खौफ और आमरीत की वाज़ेह अलामत करार दिया जा रहा है। आलमी जरीदे दी नेशनल इंटरेस्ट के मुताबिक तालिबान ने तशद्दुद, धमकी और खौफ को कानून की आड़ में रियासती पॉलिसी बना दिया है। जरीदे के मुताबिक इस ज़ाब्ते में आज़ाद और ग़ुलाम की कानूनी तकसीम जैसे शर्मनाक पहलुओं में भी शामिल हैं।
جبکہ خواتین اقلیتوں اور اختلاف رائے رکھنے والوں کے لیے خطرات میں نمایاں اضافہ ہو گیا ہے۔ نئے قانون کے نفاذ کے بعد افغان خواتین اور پناہ گزین شدید عدم تحفظ کا شکار ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ طالبان کا یہ فوجداری ضابطہ ناانصافی اور ریاستی جبر کو قانونی تحفظ دے کر افغانستان کو دہشت گرد تنظیموں کے لیے محفوظ پناہ گاہ بنا رہا ہے اور افغان عوام کو قانونی غلامی اور سماجی جبر کی طرف دھکیل رہا ہے۔ دنیا بھر میں انسانی اسمگلنگ کے مکروہ دھندے میں بھارتی اسمگلرز جرائم پیشہ ناصر کے ملوث ہونے کے شواہد سامنے آئے۔ امریکی محکمہ انصاف نے انسانی اسمگلنگ میں ملوث ایک اور بھارتی شہری شیوم لنو کو سزا سنا دی، جو درجنوں افراد کو غیر قانونی طور پر امریکہ داخل ہونے میں ملوث رہا۔ امریکی حکام کے مطابق بھارتی اسمگلر گزشتہ برس انسانی اسمگلنگ کے کئی غیر قانونی آپریشنز کا حصہ رہا۔ ٹائمز آف انڈیا کے مطابق گزشتہ 2 برسوں میں 1 لاکھ سے زائد بھارتی شہری امریکہ میں غیر قانونی داخلے کی کوشش کے دوران گرفتار ہوئے۔ بھارتی شہریوں کی غیر قانونی امیگریشن، اسمگلنگ، دیگر جرائم عالمی سلامتی کے لیے خطرہ بنتے جا رہے ہیں، جبکہ مودی حکومت کی ناکام پالیسیوں نے اس رجحان کو مزید بڑھا۔ عالمی منڈی میں سونے کی قیمت میں ایک مرتبہ پھر نمایاں کمی ریکارڈ۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں فی اونس سونا $172 کی بڑی کمی کے بعد $4,721 کی سطح پر آ گیا۔ ٹریڈنگ کے دوران سونے کی قیمت میں 3% سے زائد کمی دیکھی گئی، جسے عالمی سرمایہ کاروں کی جانب سے منافع کے حصول اور مارکیٹ دباؤ کا نتیجہ قرار دیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں نمایاں کمی ریکارڈ۔ برنٹ خام تیل کی قیمت 4% کمی کے بعد $67 فی بیرل، جبکہ WTI خام تیل $63 فی بیرل میں۔ بین الاقوامی خبروں کو بلیٹن میں شامل کریں۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہئی کی جانب سے علاقائی جنگ کی دھمکی کے بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایران کے ساتھ معاہدے کے لیے پر امید ہیں۔ اتوار کو ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہئی نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ اگر امریکہ نے ایران پر حملہ کیا تو یہ جنگ پورے خطے میں پھیل جائے گی۔ آیت اللہ ٹرمپ خامنہئی نے کہا کہ مسلسل کہتے ہیں کہ وہ جہاز لے آئے ہیں۔ ایرانی قوم ان باتوں سے نہیں ڈرے گی اور نہ ہی ایرانی عوام ان دھمکیوں سے مرعوب ہوں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم کسی ملک پر حملے کا آغاز نہیں کرتے اور نہ ہی ایسا چاہتے ہیں، لیکن اگر کوئی ایرانی قوم پر حملہ کرے یا اسے ہراساں کرے گا تو ایرانی قوم اسے سخت جواب دے گی۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہئی کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ وہ ایران کے ساتھ معاہدہ طے پانے کے حوالے سے پر امید ہیں۔ آیت اللہ خامنہئی کے انتباہ پر سوال کے جواب میں ٹرمپ نے صحافیوں سے کہا کہ خامنہئی علاقائی جنگ کی بات کیوں نہ کریں گے، ظاہر ہے وہ ایسا کہیں گے۔ مذاکرات ناکام ہوئے تو دیکھیں گے خامنہئی ٹھیک کہہ رہے تھے یا نہیں۔ صدر امید ہے کہ ہم ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایک معاہدہ کر لیں گے۔ سعودی عہدیدار کا کہنا ہے کہ خطے میں کشیدگی سے متعلق سعودی عرب کے اصولی موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ سعودی عرب امریکہ ایران تنازع کے پرامن حل کی کوششوں کی حمایت کرتا ہے۔ سعودی عرب کے ایک اعلیٰ سطحی عہدیدار نے اتوار کو امریکی میڈیا کی ان خبروں کی تردید کی جن میں دعویٰ کیا تھا کہ مبینہ طور پر ریاض نے واشنگٹن میں ایران کے خلاف فوجی کارروائی کے لیے دباؤ ڈالا۔ سعودی ملکیت کے اخبار الشرق الوسط میں شائع ہونے والے بیان میں سعودی عہدیدار کا کہنا تھا سعودی عرب اب بھی دونوں ممالک کے درمیان تنازع کے پرامن حل کی کوششوں کی حمایت کر رہا ہے۔ یہ کوشش مکالمے سفارتی ذرائع کے ذریعے آگے بڑھائی جا رہی ہے۔ سعودی عہدیدار کا کہنا ہے سعودی عرب ایران کے خلاف اپنی فضائی حدود یا سرزمین کے استعمال کو مسترد کرتا ہے۔ سعودی ولی عہد نے منگل کو ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے ٹیلی فون پر بات کی۔ ولی عہد نے اس موقف کی توثیق کی کہ سعودی عرب ایران کی خود مختاری کا احترام کرتا ہے۔ سعودی عرب کی وزارت حج و عمرہ نے ناقص کارکردگی اور خدمات کے معیار پر پورا نہ اترنے پر 1800 غیر ملکی عمرہ ٹریول ایجنسیوں کے معاہدے معطل کر دیے ہیں۔ خلیج میڈیا کے مطابق یہ ایجنسیاں عمرہ شعبے میں کام کرنے والی تقریباً 5800 ایجنسیوں کا نمایاں حصہ ہیں۔ وزارت کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ یہ فیصلہ باقاعدہ جائزہ کے بعد کیا گیا ہے، جس میں متعدد ایجنسیوں کی کارکردگی میں سنگین خامیاں سامنے آئی ہیں۔ وزارت حج و عمرہ کے ترجمان غسان النعیمی کے مطابق متاثرہ ایجنسیوں کو 10 دن کی مہلت دی گئی ہے تاکہ وہ نشاندہی کی گئی خامیوں کو دور کر سکیں۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ معطلی کا اطلاق فی الحال صرف نئے عمرہ ویزوں کے اجرا پر ہوگا۔ رجحان کا کہنا تھا کہ جو ایجنسیاں مقررہ مدت میں وزارت کے طے شدہ معیار پر پورا اتریں گی ان کے معاہدے دوبارہ بحال کر دیے جائیں گے۔ وزارت نے عوام کو یقین دہانی کرائی ہے کہ جن زائرین کے ویزے جاری ہو چکے ہیں یا جن کی بکنگ پہلے سے موجود ہے وہ اس فیصلے سے متاثر نہیں ہوں گے اور ان کی سہولیات بلا تعطل جاری رہیں گی۔ غسان النعیمی کے مطابق وزارت آئندہ بھی نگرانی اور جانچ کے نظام کو مؤثر طریقے سے استعمال کرتی رہے گی تاکہ زائرین کے حقوق کا تحفظ اور عمرہ شعبے کی ساکھ کو مزید مضبوط بنایا جا سکے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ مقررہ مہلت میں خامیاں دور نہ کرنے والی ایجنسیوں کے خلاف مزید سخت کارروائی کی۔ بلتستان میں کھیلوں کے فروغ کے لیے FCNA نے اہم قدم اٹھایا۔ دوسری FCNA انٹر ڈسٹرکٹ GB فٹ بال چیمپئن شپ 2026 کا شاندار افتتاح
FCNA انٹر ڈسٹرکٹ گلگت بلتستان فٹ بال چیمپئن شپ 2026 کی شاندار افتتاحی تقریب گلگت لالک جان اسٹیڈیم میں منعقد ہوئی۔ افتتاحی تقریب میں نگراں وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان اور کمانڈر FCNA نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں حکومتی، سماجی، عسکری شخصیات کے ساتھ عوام کی بڑی تعداد نے بھرپور شرکت کی۔ چیمپئن شپ میں گلگت بلتستان کے مختلف اضلاع اور ڈپارٹمنٹ سے کل 17 ٹیمیں حصہ لیں گی۔ افتتاحی تقریب کے شرکا نے کہا کہ پاک فوج نے خطے میں فٹ بال کے فروغ اور نوجوانوں کے ٹیلنٹ کو ابھارنے میں شاندار کردار ادا کیا۔ فٹ بال ایونٹ شائقین کی دلچسپی، نوجوان کھلاڑیوں کی صلاحیتیں ابھارنے کا شاندار پلیٹ۔ اور اب رخ کریں کھیل کے میدان کا، جہاں پر پاکستان کے کرکٹ شائقین نے حکومت کی جانب سے ICC T20 ورلڈ کپ میں بھارت کے خلاف میچ کے بائیکاٹ کرنے کے فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے۔ اتوار کو پاکستان نے T20 ورلڈ کپ میں شرکت کرنے لیکن بھارت کے خلاف میچ نہ کھیلنے کا اعلان کیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین PCB محسن نقوی نے ملاقات کی اور اس میں ورلڈ کپ میں شرکت کے حوالے سے اہم فیصلہ کیا گیا۔ اس ملاقات کے بعد حکومت پاکستان نے اعلان کیا ہے کہ پاکستان T20 کرکٹ ورلڈ کپ کھیلے گا لیکن 15 فروری کو بھارت کے خلاف میچ نہیں کھیلے گا۔ پاکستانی کرکٹ شائقین نے سوشل میڈیا پر حکومتی فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے۔ ایک صارف نے لکھا کہ عزت و وقار پر کوئی سمجھوتا نہیں، سب سے پہلے پاکستان۔ ایک اور صارف نے لکھا کہ پاکستان نے یہ ثابت کر دیا کہ عزت، سلامتی اور قومی مفاد کسی بھی کھیل سے بڑھ کر ہیں۔ بھارت کے خلاف میچ سے انکار ایک خوددار اور ذمہ دار ریاست کا فیصلہ ہے۔ سوشل میڈیا پر اپنے پیغام میں شہری نے لکھا کہ ہم حکومت کے فیصلے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ واضح رہے کہ ICC T20 ورلڈ کپ 7 فروری سے شروع ہوگا۔ پاکستان کے گروپ میں بھارت کے علاوہ نمیبیا، نیدرلینڈ اور امریکہ شامل نے ICC T20 ورلڈ کپ میں شرکت کا اعلان کر دیا، تاہم بھارت کے خلاف میچ کا بائیکاٹ کیا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین PCB محسن نقوی نے آج اہم ملاقات کی۔ ملاقات 40 منٹ تک جاری رہی، جس میں T20 ورلڈ کپ میں شرکت کے معاملے پر مشاورت کی۔ طویل مشاورت کے بعد حکومت پاکستان کی جانب سے جاری بیان میں کہا پاکستان کرکٹ ٹیم ICC T20 ورلڈ کپ میں شرکت کرے گی، تاہم پاکستان کرکٹ ٹیم 15 فروری کو ہندوستان کے خلاف شیڈول میچ میں میدان میں نہیں اترے گی۔ حکومت پاکستان نے بنگلہ دیش کے ساتھ اظہار یکجہتی کے طور پر احتجاجاً بھارت کے خلاف میچ نہ کھیلنے کا فیصلہ کیا۔ اس سے قبل انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے بنگلہ دیش کے تمام تر تحفظات مسترد کرتے ہوئے اسے ایونٹ سے باہر کرتے ہوئے اسکاٹ لینڈ کی ٹیم کو T20 ورلڈ کپ میں شامل کیا۔ قومی ٹیم T20 ورلڈ کپ میں شرکت کے لیے آج سری لنکا کے لیے روانہ ہوگی۔ دوسری جانب تیسرے T20 میں 111 رنز کے بھاری مارجن سے شکست دے کر پاکستان نے آسٹریلیا کے خلاف 7 سال بعد T20 سیریز میں کلین سویپ کر لیا ہے۔ لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں کھیلے گئے تیسرے T20 میں پاکستان نے پہلے کھیلتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 6 وکٹ کے نقصان پر 207 رنز بنائے، جس کے جواب میں مہمان ٹیم 9 وکٹ پر 96 رنز بنا سکی۔ آسٹریلوی لیگ اسپنر ایڈم زمپا انجرڈ ہونے کے سبب بیٹنگ کے لیے نہیں آئے۔ پاکستان کی جانب سے سائم ایوب نے 50، کپتان سلمان علی آغا نے 5 اور خواجہ نافع نے 21 رنز اسکور کیے۔ بابر اعظم نے 50 اور شاداب خان نے 46 رنز بنائے۔ قومی ٹیم کی جانب سے محمد نواز نے 5، شاہین شاہ آفریدی نے 2 شکار کیے۔ پاکستان نے 3 میچوں کی سیریز 3-0 سے پاکستان کرکٹ بورڈ نے ICC T20 ورلڈ کپ کے لیے قومی کرکٹ ٹیم کی آفیشیل کٹ کی رونمائی کی۔ آفیشیل کٹ کی رونمائی میں کپتان سلمان علی آغا، بابر اعظم، شاہین آفریدی شامل۔ اس کے علاوہ نسیم شاہ، ابرار احمد، فہیم اشرف آفیشیل کٹ کی رونمائی کا حصہ۔ قومی کرکٹ ٹیم کی آفیشیل ورلڈ کپ کٹ روایتی ہلکے سبز رنگ کی ہے، جس کو مارخور ایڈیشن کا نام دیا۔ آفیشیل کٹ میں پاکستان کا قومی جانور مارخور۔ بلیٹن میں موسم کا احوال شامل کریں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے مختلف حصوں میں آج سرد موسم کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اسلام آباد میں موسم سرد اور جزوی ابر آلود رہنے کا امکان ہے، جبکہ خیبر پختونخوا میں موسم سرد اور خشک رہے گا، جبکہ پہاڑی اضلاع میں شدید سردی اور ابر آلود موسم کی توقع ہے۔ چترال، دیر، کالام اور سوات میں ہلکی بارش اور برف باری متوقع۔ مری اور گلیات میں بھی ہلکی بارش اور برف باری کے امکانات ہیں۔ پنجاب کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان، جبکہ سندھ اور بلوچستان میں بھی سرد اور خشک موسم برقرار رہے گا۔ آباد کے علاقے گولڈرا میں پولیس ناکہ بندی پر فائرنگ، ایک ملزم کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا۔ پولیس اہلکار کے سینے پر گولی لگی، بلٹ پروف جیکٹ نے جان بچا لی۔ گرفتار ملزم 16 سے زائد ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث نکلے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اسلام آباد سے NTN نیوز کے نمائندے محمود خان سے۔ جی محمود خان، بتائیے گا۔ جی بالکل، وفاقی دارالحکومت کے تھانہ گولڈا کی حدود میں رات کے پولیس اور مسلح ملزمان کے درمیان شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا ہے، اور یہ واقعہ اس وقت پیش ہے جب چورا سٹاپ پر پولیس معمول کی ناکہ بندی پر موجود تھی۔ پولیس ذرائع کے مطابق موٹر سائیکل پر سوار 3 مشکوک افراد کو جب رکنے کا اشارہ کیا گیا تو انہوں نے پولیس پارٹی پر اندھا دھند فائرنگ کر دی، اور اس دوران ایک گولی کانسٹیبل راشد محمود کے سینے پر لگی، لیکن خوش قسمتی سے بلٹ پروف جیکٹ پہننے کی وجہ سے وہ موجودانہ طور پر بچ گیا۔ اور پولیس کی جوابی کارروائی کے دوران ایک ملزم جس کی شناخت عبداللہ کے نام سے ہوئی ہے اور اپنے ہی ساتھیوں کی گولی لگنے سے وہ زخمی ہو گیا، جیسے پولیس نے فوری طور پر حراست میں لے لیا اور
تفتیش میں یہ سنسنیخیز انکشاف ابھی سامنے ہوا ہے کہ ملزم ڈکیتی کی 16 سے زائد وارداتوں میں ملوث رہا ہے اور پہلے ہی بھی جیل جا چکا ہے۔ گرفتار ملزم سے اسلحہ برآمد کر لیا گیا ہے، جبکہ اس کے دو ساتھی عیسیٰ خان اور سعید ملک اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے نالے کی طرف فرار ہو گئے تھے، اور اس وقت پولیس نے پورے علاقے کو گھیرے میں لے کر سرچ آپریشن شروع کر دیا ہے اور حکام کا دعویٰ ہے کہ مفرور ملزمان کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ جی بہت شکریہ۔